आप ऐसे पकड़ना जा बटन में जाना जा मुझसे पेशता दो सेहतमंद छोरा से आपने मुकम्मल समाप्त किया कलाम मकतबे अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा फूल मोहम्मद नेमत रज़ी के खूबसूरत जुमलों से आप मुसाफा कर रहे हैं। मेरे बाएं तरफ हज़रत अल्लामा ज़ियाउर रहमान साहब किल्ला बैठे हुए हैं, मोहित वक़ार हाजी जनाब अब्दुल गनी साहब किल्ला और दीगर उलमाए व शोरा मेंबर शरीफ पर बैठे हुए हैं। ये दिल्ली की सरजमीन है, ये मुअद्दब तहज़ीब व तमद्दुन की धरती है। मैं सबसे पहले नात पाक का मतलब आपके हवाले कर रहा हूँ। मुलाहिज़ा फरमाएं, अगर मैं किसी लायक पढ़ूँ तो आप सुभान अल्लाह से नवाजेंगे, मेरा हौसला बढ़ाएंगे। मेरा मोहब्बत से एक बार पेशगी बोल दीजिए, सुभान अल्लाह। सिंगल चेचिस का शायर हूँ मैं। जी हाँ, बस आप अपनी दुआओं से नवाजेंगे इंशाअल्लाह। मुबारक हुसैन अच्छा सुनाएगा आपको, लेकिन शर्त यह है कि आप मोहब्बतों से मतला हाजिर कर रहा हूँ। हे बारिश नूर निके हद में देखो, वाह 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 वाह, ओए जावने भाई। हे बारिश नूर निके हद में देखो, बारिश देखो, अरे ये मुसलमान आए हुए बारिश नूर निके हद देखो, बारिश नूर निके हद देखो, ये मुसलमान आए हुए हैं, ये मुसलमान नहाए हुए हैं। कि बारिश नूर निके हद में देखो, है शाहे मदीना, ऐसा लगता है शाहे मदीना, अरे आज तशरीफ लाए सदकता है शाह मदीना, ऐसा लगता है शाह मदीना, आज तशरीफ लाए हुए हैं। बहुत खबर है, और मोहब्बत से आप सुने इंशाअल्लाह अज़ीज, ये शेर आपके दिल की गहराइयों में उतरने की कोशिश करेगा। मुलाहिज़ा फरमाएं, आए हुए आए हुए ऐसा लगता है शाह मदीना, आज तशरीफ लाए हुए है, ऐसा लगता है शाह मदीना, आज तशरीफ लाए हुए हैं। और पैदा होते ही उनकी ज़बाँ पर खड़े हैं वो भी रूह में सुभान, और ये शेर मुकम्मल हो जाने के बाद एक नहीं दो चार नारे आप लगा देंगे। मुलाहिज़ा फरमाएं कि पैदा होते ही उनकी ज़बाँ पर,
ہوا پرے ارے رب ہبری کی گونج صدائیں ہوتے ہیں ان کی زباں پر رب ہبری کی گونج صدائیں فکر امت میں شاہ مدینہ کہ فکر امت میں رو کر شہید اور نعرہ دوزخ بجھائے ہوئے فکر امت میں رو کر شہید شہید نار دوزخ بجھائے ہوئے ہیں اور جن کے دیار میں آپ مقات آئے ہوئے ہیں دوستو میں ایک شعر ان کے حوالے کرنا چاہتا ہوں ملاحظہ فرمائے اور میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ آپ بہت خوشبخت ہو مولانا پور محمد صاحب کی اللہ نعمت یہ شعر دیکھیں گے میں آپ کے حوالے سے تمام آپ کے گوش گزار کرتا ہوں جھوم کر بہت میں سبحان اللہ ایسا لگتا ہے پیارے نبی جی ایسا لگتا ہے پیارے نبی جی آج تشریف لائے ہوئے کہ غوث و خواجہ بس اب میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو اپنے رنگ میں رنگوں ہے کہ نہیں میں شہر گریدی میں رہتا ہوں اور گریدی کا کوڈ ہے 0635 اگر آپ دہلی سے فون لگائیں گے تو میرا نمبر ڈائل کرنے سے پہلے آپ کو 0635 کا سہارا لینا ہوگا پھر آپ مجھ سے بات کر سکتے ہیں تو مجھ کو سننے کے لیے بھی میرا کوڈ آپ کو استعمال کرنا ہوگا جب میرے دائیں ہاتھ کا اشارہ ہو پورا دائیں بازو میرا بولے سبحان اللہ بائیں ہاتھ کا اشارہ ہو میرا بائیں بازو بولے دونوں ہاتھ کا اشارہ ہو پورا مجمع لگ کر بولے سبحان اللہ کہ غوث و خواجہ سبحان اللہ ارے غوث و خواجہ اب آپ سن رہے ہیں رنگ میں کہ غوث و خواجہ کا وہ ہے دلارا غوث و خواجہ کا وہ ہے دلارا ارے اس کی قسمت کا روشن ہے تارا غوث و خواجہ کا وہ ہے دلارا روشن ہے تارا کہ غوث و خواجہ کا وہ ہے دلارا غوث و خواجہ کا وہ ہے دلارا اس کی قسمت کا روشن ہے تارا اس کی آل بابا کی الفت میں چل کے ارے آل بابا کی الفت میں چل کے اب انہیں گھر سے جو آئے ہوئے میں چل گئے کہ اس کی قسمت کا روشن ہے تارا غوث و خواجہ
وہ ہے دلارا آل بابا کی الفت میں چل کے آل بابا کی الفت میں چل کے ارے اپنے گھر سے جو آئے ہوئے ہیں آئے ہوئے ہیں اپنے گھر سے جو آئے ہوئے ہیں اپنے گھر سے جو آئے ہوئے ہیں آخری شعر میں تمام احباب اہل سنت کے حوالے کر رہا ہوں اور اس شعر سے میں آپ کو آگے سننے کا ایک مزاج دینا چاہتا ہوں محبت سے پورے لوگ بول رہے سبحان اللہ کہ قبر میں نہ کیرو نہ پوچھو قبر میں نہ کیرو نہ پوچھو قبر میں نہ کیرو نہ پوچھو ارے ہاتھ میں شجرہ قادر ہے قبر میں نہ کیرو نہ پوچھو کہ قبر میں نہ کیرو نہ پوچھو کی نسبت ملی ہے کون سے آزم کی نسبت ملی ہے رتی مدینہ بنا غوثِ اعظم کی نسبت یہ ہے دل مدینہ بنائے ہوئے ہے دل مدینہ بنائے ہوئے ہے ابھی حضرت علامہ پھول محمد نعمت رضوی سے آپ سن رہے تھے کہ جو وعدہ کیا تھا وہ کر کے دکھایا حسین نے آپ حسینی مسلمان ہو نا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دو امام پاک پر سبحان اللہ ایک میری منقبت جو مشہور زمانہ منقبت ہوئی ہے میں وہ منقبت آپ کے حوالے کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں آپ محبت سے سنیں کہ سوئے کربل چلے سبحان اللہ جی میں دیکھ رہا تھا کہ شائستگی اور مکانت میں آپ نہیں چلنے والے ہیں کہ سوئے کربل چلے دھیرے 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 بس پورا مجمع سنے محبت ہے کہ سوئے کربل چل دھیرے دھیرے ہولے ہولے سوئے کربل چل دھیرے دھیرے ہولے ہولے سوئے کربل چل دھیرے دھیرے ہولے ہولے سوئے کربل چل ہولے ہولے کربار تمہارے علی علی کربار تمہارے علی علی بولو علی علی بولو علی علی بولو علی علی بولو علی علی حضرات پورے ہندوستان کے نوجوان اس کلام کو بہت محبت سے سنتے ہیں اور دہلی تہذیب و تمدن کی سرزمین ہے اس لیے یہاں کے نوجوان اس سے زیادہ اچھا سنیں گے
مجھے یقین ہے کامل ہے جھوم کر بول دو سبحان اللہ. علی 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 علی. اب آپ ایک اکبر ملاحظہ فرمائے اور محبت سے بولتے رہے سبحان اللہ. علی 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 علی. کہ بے چین دلوں کے چین چلے. جو کھڑے ہیں وہ تو بولیں گے, میرے انتقال کے بعد آپ بولیے گا, ابھی مت بولیے جب تک ہم زندہ ہیں, ہے نا. کہ بے چین دلوں کے چین چلے. حضرت علی مشکل کشا, حضرت علی مشکل کشا, حضرت شیر خدا, شاعر اسلام حضرت مبارک حسین مبارک. علی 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 یا علی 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 یا علی علی. اچھا لگ رہا ہے یا نہیں؟ اچھا لگ رہا ہے. اپنا ہاتھوں کو اٹھا کے بتائیے کتنوں کو اچھا لگ رہا ہے. سب کو اچھا لگ رہا ہے. ایک اور بنا آپ سنیے. علی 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 علی. طاقت ہے وہ داستے ہے در میں. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ارے طاقت ہے وہ داستے ہے در میں. دشمن بھاگے مڑ کے پیچھے بھی نہ دیکھے, ایسے دشمن بھاگے مڑ کے پیچھے بھی نہ دیکھے, ایسے دشمن بھاگے مڑ کے پیچھے بھی نہ دیکھے. پہنچے جو ہمارے علی علی. اور ذمہ دار اسٹیج ہے, ذمہ دار علماء بیٹھے ہوئے ہیں, اس لیے میں چاہتا ہوں ایک اور من تاریخ کے روشنی میں آپ کے حوالے کر وہ ملاحظہ فرمائے. علی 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 علی. یہ حسرت کو گیر